قدیم ترین قرآن پاک، اس جدید قرآن پاک، دنیا میں چھوٹا قرآن پاک، 30 اوراق کے قرآن پاک، سونے نے مختلف لاجوارد وغیرہ کے زمرد کے تحریر کر دے، مختلف دنیا نے ممالک نے مطبوع قرآن پاک اس طرح متفرق جڑے ہیں، یہ قلمی نسخے جڑے ہیں، صرف مخطوطات جڑے ہیں، جی جی قرآن پاک ہے نا، جی سردار یہ ہونا آیا اس دن نا میرے کو قرآن پاک کوئی دن پہلے ہی بقلم دلاور خان مغل سر گوجرا شرقی چکوال اے اے اس نے پہلا اے پہلا سے 10 پارے نا اے یہ آدمی نے لکھا جی نا دینا جی تے او ایدے تے نا چھوٹا ورک لا کے باقاعدہ بڑے ورک تے تے کدی نا اپنا کدی سر فوٹو لینا الحمدللہ اے شروع ہو گیا نہیں سب جا نہیں کرنی نہیں اے ایک منٹ ڈر اے کھولے دا ٹائٹل جی نہیں پہلا وہ میں ادھی سے وجہ دسنا تو سیدھا ذرا کریو ذرا ماشاءاللہ اچھا یہ پورا قرآن ہے جی پورا 10 ہے 10 اس چین 10 پارے سے 10 10 ہے پہ تین والی تین جلد ہاں جی 10 پارے قطب منو کلمی نسخے کدھر کدھر نا مطبوع کدھر نا مختلف اس طرح صبح سراج نے کچھ مختلف ادیب شورا کتاباں تاریخ بیکی تاریخ خطوع البلدان تاریخ تاریخ ابن خلدون مسعودی سندھ کی تاریخ کشمیری تاریخ بلوچستان کی کوئی نظر نہیں اے کوئی مذہبی کتاباں اے او گرنتھ تورات انجیل زبور اس طرح سکھمنی صاحب زبور جی ہاں جی ماشاءاللہ تاریخ مختلف اقوام یوسف زئی جی جی افغان اور مغل پٹھان جو بھی ہیں ان پر روہیل خان تاریخ روہیل خان جی جی پنجاب کی ذاتیں راتوں کا سے بڑی خطرناک ہے یہ نہیں کھولنی چاہیے جی پنجاب سے اچھا جی اے برصغیر کی تاریخ ہے جی میں مثلا شاہ جہاں اول آخر تاریخ تو لے گئے نا ٹھیک ہے کیا میں پاکستان تک جو کتاب میں مل سکی ہے جیسے چائنیز شاہ نے سفر کیا مثلا کتاب الہند بیرونی دی پئی ہے ہاں جی مختلف ایڈیشن جی جی او مختلف ایڈیشن بیرونی کر دی جی تھلے او مغل پیریڈ شاہ جہاں نہیں نہیں میری گل ہے پوری جڑا ہے نا برصغیر کی تاریخ جڑا ہے او قبل مسیح تو لے کے ٹھیک برٹش پیریڈ تک اور اے جڑا ہے پنجاب دی تاریخ ٹھیک ہے مثلا پنجاب کی تاریخ دی سکھ رنجیت سنگھ وغیرہ یا سیاد نامہ کشمیر اوپر شروع ہو کے تھلے تک برٹش پیریڈ تک پاکستان تک دے رہے ٹھیک ہے ٹھیک یہ پھر اگے پنجاب دے شہراں دے اور مختلف شہر ہیں ٹھیک ہے لیا دی ہو گئی مظفر گڑھ ہو گئی یہ نام چکوال پنڈی جو بھی ہے ٹھیک ٹھیک اسی طرح کے یہ جڑا ہے جی یہ چکوال جیلم ٹھیک ہے پٹھوار دے یعنی ہاں پٹھوار پٹھوار دے خطے دی تاریخ اسی حوالے نال پوچھی ادبی ہے چاہے شاعری ہے ادبی ہے جو بھی ہے اس اندر
یا صوفیات ہے جس چیز سے بھی کوئی ملی ہے مثلا چیز ملی ہے پٹھوار اردو لوگ ہے ان کو پیسے دینا جب انہوں نے مدرسے نہیں اور دادا مل گیا جی جی ہاں جیل میں یہ لوگ مگر مل گیا میں ان سے ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے جی جی اچھا آگے اے ہزار ہے جی ہزارا پٹھوار بظاہر جڑا ہے نا جی وہ پٹھوار تحصیل ہری پور بھی آ جائے ہزارے میں تقسیم انتظامی ہاں جی اس طرح جہلم نے اپنا میاں والی نے جڑا یہ علاقہ ہے نمل چکڑا لا یہ وغیرہ یہ بھی پٹھوار جو ضلع میاں والی لیکن تحصیل جڑا ضلع جہلم نے اپنے دادو خان ہے وہ پٹھوار مطلب جغرافیائی تقسیم پٹھوار بیسکلی اسی بظاہر جڑا ہے وہ ضلع جہلم ضلع چکوال ضلع روڈ پنڈی اسلام آباد اٹک یعنی اٹک دے جڑے شخصیات ہوئیاں یا شاہ جو بھی ہے یا تاریخ ہوئی ہے جو کچھ بھی ہے اس تے موضوع تے ماشاءاللہ جی جی اے جڑا اے شوران جڑا ٹھیک ہے شاعری دی کتاب اے سارے اسی خطے نے پٹوار پٹوار ہن تو مطلب چار لینا صرف شوران جی یہ بھی اٹک نہیں ہے اچھا اے منو کچھ پرانی کتاب ایک قدیم پرنٹڈ کتاب ہے ٹھیک ہے پرنٹڈ انگلش یہ کچھ 1850 دیاں یا اس طرح مختلف اوقات میں ہے جو مل جائے بسی کے اس قدیم میں رہ رہی